أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلبة و طالبات محترم والدين اور اساتذہ کرام السلام علیکم آج کی ناظرہ کی کلاس میں ہمارا سبق نمبر ہے 1129 جس کے اندر انشاءاللہ آج ہم سورہ مومنون کی آیت نمبر 57 سے 61 کی تلاوت کریں گے ترجمہ اور مختصر تشریح عزیز طلبہ و طالبات آپ کو یاد ہو کل کے سبق میں 1128 میں 1128 میں غافلوں کے لیے وعید کے حوالے سے آیات کا ذکر آیا تھا سورہ مومنون میں اور آج 1129 سبق میں مومنوں کی باطنی کیفیات کے حوالے سے آج آیات کا ذکر آئے گا تو آئیے عزیز طلبہ و طالبات سب سے پہلے قرآن مجید کی سورہ مومنون کی آیت نمبر 57 سے 61 کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کا ترجمہ سنتے ہیں ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون والذين هم بايات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون جو لوگ اپنے پروردگار کے خوف کی وجہ سے ڈرتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں کرتے اور جو دے سکتے ہیں دیتے ہیں جبکہ ان کے دل اس بات سے ڈرتے رہتے ہیں کہ ان کو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے یہی لوگ نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں اور یہی ان کے لیے آگے نکل جاتے ہیں مختصر تشریح سورہ مومنون کی یہ آیات مومنوں کی باطنی کیفیات کا تذکرہ اس طرح کر رہی ہے نمبر ایک مومن بندے ہر وقت اپنے رب کے خوف سے لرزا و ترسا رہتے ہیں نمبر دو وہ اپنے رب کی آیات پر واقعی ایمان رکھتے ہیں نمبر تین وہ شرک کی ہر قسم سے بچتے ہیں وہ شرک کی ہر قسم سے بچتے ہیں خاص طور پر نا اطاعت اور محبت میں کسی کو اللہ تعالیٰ کے برابر ہونے کا درجہ دیتے ہیں اور نہ ہی دکھاوا کرتے ہیں اس طرح کا شرک بعض لوگ رب کی آیات پر ایمان رکھنے کے باوجود کرتے ہیں نمبر چار وہ انتہائی رازداری کے ساتھ اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرتے ہیں نمبر پانچ نیکیاں کرنے کے باوجود ڈرتے رہتے ہیں کہ معلوم نہیں کہ ان کی نیکیاں بارگاہ خداوندی میں قبول ہوں گی یا نہیں حضرت حسن بصری کا قول ہے کہ مومن اطاعت کرتا ہے پھر بھی ڈرتا رہتا ہے اور منافق نافرمانی کرتا ہے اور پھر بھی بے خوف رہتا ہے سبحان اللہ کیا بات جو ہے حسن بصری صاحب نے کہی ہے سبحان اللہ نمبر چھ وہ بھلائی کے ہر کام میں دوسروں کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو یہ جذبات و کیفیات عطا فرمائے آمین ثم آمین عزیز طلبہ و طالبات انشاءاللہ ہمارے کل کے سبق کے اندر ہمارے کل کا سبق ہے 1130 جس میں 1130 میں ہم سورہ مومنون کی آیت نمبر 62 سے 63 کی تلاوت کریں گے ترجمہ اور مختصر تشریح جس کے اندر انسانوں کی اکثریت کچھ اور ہی سرگرمیوں میں مصروف ہے کے حوالے سے آیات کا ذکر آئے گا تو آج کے لیے اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ